बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम कारी मोहम्मद अनीस है। मैं 25 अगस्त सन 2004 अरकबर शाह में ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ के शहर में पैदा हुआ। मैं पैदाइश से ही नबीना था। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। मेरे दादा मुझे तिलावतें सुनाया करते थे कारी अब्दुल बासित रहमहुल्लाह की। तो जब मैं तिलावतें सुनता था मैं इनको मामूली समझता था। तो मुझे कोई दीन का पता नहीं था, इस्लाम का पता नहीं था। तो एक दिन मेरे चाचू ने मुझे बुलाया, मुझे कहते हैं कि भतीजे तुझे कलमा आता है? मैंने कहा कलमा क्या होता है? तो उन्होंने मुझे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये कलमा याद करवाया। सन 2008 में ही मैंने तालीम का सिलसिला शुरू कर दिया। एक मस्जिद थी, छोटी सी, उधर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 5 सूरतें उस उस्ताद के पास पढ़ी, नमाज याद करवाई। नमाज के बाद उन्होंने आयतुल कुर्सी याद करवाई। फिर उन्होंने मुझे हुरूफ तहज्जी याद करवाए। रमज़ान में जब हम दोस्तों के साथ पढ़ने के लिए जाते थे तो उस्ताद साहब जब लड़के को पढ़ाते थे, तिलावत उनको शुरू करवाते थे, तो मेरे दिल में हसरत होती थी कि या अल्लाह काश मैं भी इस तरह पढ़ूं। तो अल्लाह ताला ने मेरी मदद की। सन 2010 के सैलाब में मैंने एक सिपारा मुकम्मल कर लिया। बचपन में ही था तो कारी सैयद सदाकत हाफिज़हुल्लाह ताला की जब सूरतुर रहमान टीवी में लगती, मैं खेल रहा होता था, मैं खेल को छोड़ देता था, मैं उनकी कुरान की तिलावत यानी कि सुनता था। और कारी अब्दुल बासित रहमहुल्लाह बिन अब्दुल समद की तिलावत सुन के मुझे शौक़ पैदा हुआ। तो उसके बाद जब मेरे असातिज़ा कराम यानी जो मेरे उस्ताद थे, तो जो सबक होता था वो मुझे 3 बार पढ़ाते थे, 4 बार पढ़ाते थे। पढ़ाने के बाद फिर वो मुझे मश्क करवाते थे। मश्क करवाने के बाद फिर वो मुझे रिपीट करवाते थे। तो जब मैं सुबह सुबह मेरी आँख खुलती तो वो सबक सारा का सारा मेरे जहन के अंदर घूम रहा होता। फिर मेरे चाचू ने इरादा किया कि इनको मदरसे में के अंदर ही दाखिल किया जाए। जब उस्तादों के पास गया तो उन्होंने कहा ये कैसे पढ़ पाएंगे, ये तो नबीने हैं। लड़कों के पास जाता था, मुझे बहुत सारी मुश्किलें इसमें पेश आईं। एक लड़के के पास जाता था, वो कहता था कि यार मैं अपना सबक याद कर रहा हूँ। दूसरे के पास जाता था, वो कहता था कि मैं अपने सबक याद कर रहा हूँ। फिर मैं इस तरह कहता कि यार अच्छा आप मुझे सारा याद ना करवाएं, आप मुझे एक एक आयत मुझे 3-3 मरतबा पढ़ा दें। एक आयत एक के पास पढ़ता था, दूसरी आयत दूसरे के पास पढ़ता था, तीसरी आयत तीसरे के पास। इसी तरह कर करा के मैं अपना सबक याद कर लेता था। उस्तादों ने भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ बहुत मेहनत की। जब भी मैं उनके पास जाता कि उस्ताद जी मुझे सबक याद नहीं है, वो मुझे सबक याद करवा देते थे। एक मेरा साथी था, वो मेरे साथ कम से कम रात को सर्दियों की रातों में 3-3 बजे तक, 4-4 बजे तक सर्दियों की रातों में बैठकर मुझे सबक याद करवाता था। सबक याद मुझे नहीं होता था, मार मेरी जगह उसको पड़ती थी। बताने का मकसद ये है कि मेरे साथियों ने मेरे वजह से बहुत कुर्बानियाँ दी। अल्लाह ताला उनकी कुर्बानियों को कबूल फरमाए। मैंने सन 2014 में जब हिफ्ज़ मुकम्मल किया, कंपटीशन तहसील कोटा ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ में हुआ, तो उस कंपटीशन में मेरे उस्तादों ने मुझे हिस्सा दिलवाया। मैं बहुत घबरा गया। मैंने कहा या अल्लाह क्या होगा मेरे साथ, मैंने तो तजवीद नहीं पढ़ी हुई। मुझे पहली मरतबा तिलावत के लिए बुलाया गया स्टेज के ऊपर, इतना बड़े स्टेज के ऊपर। मैंने 1-2 गलतियाँ की, खैर उस वक्त मुझे पता नहीं था। तो दूसरा मरहला में उन्होंने कुरानदाजी की। कुरानदाजी में सूरतुल अलक़ मेरे हिस्से में आई। तो मैंने सूरतुल अलक़ पढ़ी तो उन्होंने ऐलान किया कि हाफिज़ मोहम्मद अनीस की पहली पोजीशन है। तो पहली पोजीशन अल्लाह ताला ने मुझे उधर अता फरमाई, तसहील नहीं। उसके बाद अल्लाह ताला ने मुझे मर्री जाने का शर्फ बख्शा। उस कंपटीशन में मैंने हिस्सा लिया, तिलावत की, तो अल्लाह ताला ने मुझे उसमें ही पहली पोजीशन अता फरमाई। सदर मुमलिकत पाकिस्तान को जब पता चला कि इस बच्चे ने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है, तो उन्होंने मुझे अपने ऐवान में ही तिलावत की दावत दी। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह तिलावत की, सूरतुल असर की। उसके बाद उनकी मेरे से मुलाकात हुई। जब सदर से होकर आया, मेरे उस्ताद कोटा दू के, उन्होंने मेरे साथ यानी कि बहुत अच्छा ताउन किया। उन्होंने मेरे अब्बू को कहा कि आपको हम जहाँ लगाएंगे आप उधर हमारे साथ चलेंगे। तो उन्होंने कहा कि सही है। तो उन्होंने मदरसा बताया
کہ لاہور میں انہوں نے داخلہ دلوایا تجوید کا۔ تجوید میں نے الحمدللہ شیخ ادریس العاصم صاحب کے پاس میں نے تجوید مکمل کی۔ 1 سال مکمل ہونے کے بعد میں نے جب دوسرا سال مکمل کیا تو دوسرے سال کے اندر ہی ایک مقابلہ آیا لاہور بیدانی باغ میں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے جب تلاوت کا شرف بخشا تو اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ادھر بھی مجھے پہلی پوزیشن عطا فرمائی۔ اس کے بعد جب 2017 میں ہی اللہ تعالیٰ نے مجھے تجوید سے فراغت عطا فرمائی۔ اسی مدرسے میں 1 سال قرات سبع یعنی کہ 7 قراتوں میں قرآن مجید کو پڑھا، ان کے قواعد قانون جو بھی ہیں خیر پڑھے، قرات سبع سے فراغت حاصل کر لی۔ میں نے قرات ثلاثہ میں شروع کیا، سن 2019 میں اللہ تعالیٰ نے مجھے ادھر سے فراغت عطا فرمائی۔ آخری سال رہتا تھا تو میرے استاد صاحب نے کہا کہ اب آپ کو اجازت ہے، آپ جہاں چاہیں پڑھا سکتے ہیں، تو انہوں نے مجھے اپنی طرف سے اجازت کا شرف بخشا۔ میں نے کہا استاد جی بات یہ ہے، اب میں نے 4 سال مکمل قرات کے پڑھ لیا، 5واں سال میرا رہتا ہے، آپ جو کہتے ہیں، اگر آپ کہتے ہیں کہ پڑھاؤ میں پڑھاؤں گا، اگر آپ کہتے ہیں 1 سال مکمل کر لو تو میں مکمل کر لوں گا۔ تو انہوں نے کہا بیٹے آپ کی مرضی ہے، تو میں نے مناسب ہی سمجھا، 5واں سال ہی میں نے مکمل کر لیا۔ الحمدللہ میں نے قرات طیبہ عشرہ کبریٰ میں فراغت حاصل کر لی۔ جیسے ہی میں گھر گیا تو استاد صاحب نے مجھے فون کیا کہ لاہور میں مقابلہ ہے، مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے مجھے پہلی پوزیشن عطا فرمائی۔ پھر میں کراچی آ گیا ہفتے والے دن۔ اس کے بعد جب جامعہ دراسات الاسلامیہ میں نے قدم رکھا تو سب سے پہلی ملاقات میرے ابو الخیر صاحب سے ہوئی، تو انہوں نے میرے استاد صاحب کے پوچھا طبیعت کے بارے میں کہ شیخ صاحب کی طبیعت کا کیا حال ہے۔ اس کے بعد ہی کشمیری صاحب دفتر میں آئے تو انہوں نے مجھ سے سلام کیا، بہت اچھا سلوک کیا میرے ساتھ، کہا کہ بیٹے آپ پہلے کہاں پڑھتے تھے؟ میں نے پھر ان کو سب کچھ بتا دیا۔ بتانے کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کریں، کوئی جنت اور جہنم کی آیت کا کوئی قرآن مجید سے کہیں نہ کہیں سنا دیں تلاوت۔ تو میں نے ان کو تلاوت سنائی تو وہ میری تلاوت سن کے وہ رونے لگ گئے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اب ان کو نہیں جانے دیں گے۔ تمام کے تمام استادوں نے، تمام کے تمام ساتھیوں نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا۔ اب بھی میں جامعہ میں جب رہتا ہوں، اکیلا چل رہا ہوتا ہوں تو ساتھی کوئی ایک آ کے ادھر سے ہاتھ پکڑ لیتا ہے، کوئی ادھر سے ہاتھ پکڑ لیتا ہے، تو الحمدللہ وہ ابھی بھی مجھے اکیلا نہیں چھوڑتے، نہ میرے استاد مجھے اکیلا چھوڑتے ہیں، نہ میرے ساتھی مجھے اکیلا چھوڑتے ہیں۔ جامعہ دراسات الاسلامیہ میں ششمئی میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس جامعہ میں پہلی پوزیشن عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ تمام کی تمام میرے استادوں کی محنتوں کو، میرے ساتھیوں نے جو میرے ساتھ اچھا سلوک کیا، اللہ تعالیٰ اس کا ان کو بہترین اجر عطا فرمائے، اس کی بہترین جزا عطا فرمائے۔ خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان۔ قاری انیس صاحب جو اس وقت جامعہ دراسات الاسلامیہ میں طالب علم ہیں، اور اس وقت یہ پاکستان کے مایہ ناز قراء میں سے ایک ہیں۔ جب بھی کوئی نابینا طالب علم، وہ حافظ ہو یا غیر حافظ ہو، ہمارے ادارے میں آتا ہے تو ہم اسے دل کی خوشی سے قبول کرتے ہیں اور لے لیتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے ان کے اندر صلاحیتیں عام طلباء کی بنسبت زیادہ رکھی ہوتی ہیں۔ اور میں ایسے طالب علم کو بھی جانتا ہوں جو جامعہ دراسات الاسلامیہ سے حفظ کے ساتھ ساتھ درس نظامی مکمل کر کے فارغ ہوا ہے، جو اس وقت کمپیوٹر کا ماہر ہے اور بے شمار جو ہے وہ اپنی ویب سائٹس وغیرہ وہ چلا رہا ہے اور کئی پروگرام چلا رہا ہے۔ تو اس لیے ان کی ہمیں قدر کرنی چاہیے اور ان کو تعلیم کے تمام مواقع میں آگے نکلنے کا موقع دینا چاہیے اور ان کے ساتھ بھرپور تعاون کرنا چاہیے۔ جزاکم اللہ خیر۔ اور الحمدللہ ہم نے کسی بغیر ہچکچاہٹ کے اس کو ہم نے داخلہ دیا۔ داخلہ لینے کے بعد بہت اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا کہ پہلے سمیسٹر میں اس نے پورے جامعہ میں ٹاپ کیا، اور اس وقت جامعہ کے بہت ٹیلنٹڈ بچوں میں اس کا شمار ہو رہا ہے، اور اس کے یہاں رہنے میں ہمیں کسی قسم کی کوئی دقت، کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ اپنے سارے معاملات، جتنے وہ ہاسٹل میں رہتے ہوئے معاملات ہیں، وہ خود ہی پک کرتا ہے۔ پچھلے سال میں امتحان دیا اور جامعہ کے اندر 900 میں سے 900 نمبر آئے، تو ابھی بھی کلاس کے اندر اس کے پاس میرے 2 پیریڈ میں پڑھاتا ہوں، اس میں بھی ماشاءاللہ
بسا اوقات کافی مشکل سیگے آتے ہیں اور وہ بڑی جلدی سے اور تیزی سے ان کو حل کرتا ہے۔ اسی طرح سے بسا اوقات کچھ مشکل الفاظ بھی آتے ہیں، تو ان مشکل الفاظ کو بھی حل کرنے میں ماشاءاللہ دوسرے طلباء کے مقابلے میں کافی تیز ہیں۔ پہلے دن میں سبق پڑھا دیتا ہوں اور جو چیز بتا دیتا ہوں تو اگلے دن ماشاءاللہ وہ میں پوچھتا ہوں تو فوراً بتا دیتا ہے۔ اور میں نے پوچھا اس سے مطالعے کے حوالے سے تو وہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے ان کو نظر تو آتا نہیں ہے، تو وہ مطالعہ جو بھی کرتے ہیں وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ کرتے ہیں، ساتھی ایک مرتبہ سبق پڑھا دیتے ہیں، وہ اس کو ماشاءاللہ یاد ہو جاتا ہے اور اگلے دن بالکل سیم اسی طرح سے سنا دیتا ہے۔ اور پورے سال میں ابھی تک کبھی ایسی کوئی شکایت نہیں ہے کہ اس نے کہا ہو کہ استاد جی آج مجھے سبق یاد نہیں ہے۔ ماشاءاللہ روزانہ جب بھی سنتا ہوں تو وہ سبق پورا مکمل سناتے ہیں۔ تبارک اسم ربک ذی الجلال والإکرام۔